ناظرین زندگی سب کا وڈی استاد ہے ہیرامانی جو زندگی میں تبدیلی بابت وڈو انکشاف پاکستانی شوبز انڈسٹری جی مشہور اداکارہ ہیرامانی پانچ زندگی میں تبدیلی بابت انکشاف کیا ہے اداکارہ ہیرامانی ویجڑ میں ایک پوسٹ کارڈ میں شرکت کی جتے ان مختلف موضوع تے تفصیلی روشنی ودھی ایک سوال کے جواب میں اداکارہ چو تو زندگی کھیس پانچ مرضی موجب انتہائی سکون سے تبدیل کر چھو ہے جے زندگی جی خواہش ہوئی وہ زندگی ملی وئی ہے سندس چون ہو تو خواہش ہوئی تو زندگی میں صبر رہے بین کے بدن سمجھن پانچ بارے میں گھٹ سوچن چاہیں پی ان تو زندگی اواں کے سب کچھ سکھاری ہے زندگی سب کا وڈی استاد ہے جے کو زندگی سکھاری ہے وہ کو نہ سکھاری محبت بابت سندس چون ہو تو سچی محبت فلمی گالوں پیار ایک سٹھی شے ہے پر حقیقت پیار نہ ہے